بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتوار کی شام کو انشاءاللہ سیون میں میں ایک بڑا جلسہ کروں گا, اور میں چاہوں گا کہ سیون کے لوگ سب آئیں وہاں. اس لیے آئیں کہ جو پیغام ہے میرا سندھ کے لوگوں کو وہ یہ کہ سب سے زیادہ ضرورت تبدیلی کی سندھ کے لوگوں کو ہے. سب سے زیادہ لوٹ مار سندھ کے لوگوں کا جو پیسہ چوری ہوا ہے اور جو پیسہ چوری ہو کے باہر گیا ہے وہ سندھ کے لوگوں کا ہے. اور میں سیون میں پیغام بھی دوں گا کہ ہم نے کیا کیا کرنا ہے آگے سندھ کو نکالنے کے لیے دلدل میں سے, اور دوسرا کہ ہم نے پھر اپنا پروگرام کیا دینا ہے سندھ کو کہ کیسے ہم سندھ کو ڈیولپ کر سکتے ہیں, اور کیسے وہاں بے روزگاری اور غربت, اور جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں قانون نام کی چیز کوئی نہیں ہے, کمزور کے اوپر ظلم ہوتا ہے, چھوٹے کسانوں کو پانی نہیں ملتا, اور جو بڑے کسان ہیں وہ طاقتور ہے, وہ ہر قسم کا فائدہ اٹھاتا ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کو اپنا پروگرام بھی دوں گا اتوار کی شام کو سیون میں.